ہیں کہ حضرت طیب شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ نے وہ بھی یہی کہا کرتے تھے. مجھے تو یاد ہے چھوٹا ہوتا تھا لیکن شکر ہے خدمت کا موقع ملا. جب بھی کوئی مہمان آ جایا کرتا تھا تو ان سے ملانے کی جو ذمہ داری ہوتی تھی وہ میری ہوا کرتی تھی. تو مجھے یاد ہے کہ جب کراچی سے بنگال سے بھائی لوگ آیا کرتے تھے وہاں پر ملنے کے لیے تو ان کی خوشی جو تھی وہ دیکھنے کے قابل ہوا کرتی تھی. لیکن جب رخصتی کا وقت آتا تھا تو مجھے یاد ہے واللہ باللہ تلہ مجھے یاد ہے گویا کہ ابھی بھی میری نظر کے سامنے وہ مراحل, میری نظر کے سامنے وہ منظر پیش ہوا جا رہا ہے. مجھے ابھی بھی یاد ہے کہ جب آتے تھے تو بہت خوشی ہوتی تھی, خوشی دیکھنے کے قابل ہوتی تھی, لیکن جب وہ رخصت ہوا کرتے تھے نا تو میری آنکھیں دیکھا کرتی تھیں کہ قبلہ باجی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی آنکھوں میں آنسو جاری ہوا کرتے تھے, ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوا کرتے تھے. قربان جائیں ایسے پیر پر, قربان جائیں ایسے مرشد پر کہ جنہوں نے اتنے دوری کے باوجود اپنے بچوں کو نہیں بھولا, جو یہی کہا کرتے تھے کہ میرا بھی جو تن ہے وہ تو سری کوٹ میں ہے لیکن میرا جو من ہے, میری جو روح ہے وہ اب بھی بنگلہ دیش میں ہو. اولاد رسول حضور قبلہ اہل سنت والجماعت. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں کیسے حضرات دیے,